बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 15 मई है, बुध का दिन है। बात करेंगे कराची में पेश आने वाले बहुत अफसोसनाक वाक़े के हवाले से। 16 साला मुलाजमा घरेलू जिसकी लाश बंगले से मिली थी डिफेंस खयाबान बुखारी में, उसकी लाश जो है उसका मामला जो है एक मुअम्मा है, ख़ुदकुशी है, कत्ल है, लेकिन अब उसकी एक पोस्टमार्टम रिपोर्ट आ गई है। ज़राए से जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई है उसमें क्या चीज़ें सामने आई हैं, उसमें इसकी मौत से पहले ज़्यादती की क्या सूरत हाल है, क्योंकि बताया जा रहा है उसके साथ ज़्यादती हुई है, उसको किसने कत्ल किया, ये ज़्यादती किसने की है। उसके अलावा भी पोस्टमार्टम रिपोर्ट में चीज़ें हैं जो आपके साथ शेयर करनी है। इसमें एक और पेशरफ्त ये है कि उसके वालिदैन जो है वो हैदराबाद से तदफीन और आखिरी रसूमात अदा करने के बाद कराची वापस आ गए हैं। उन्होंने मुकदमा दर्ज करवाया है और उस मुकदमे में बाकायदा तौर पे जो बंगले के मालिकान हैं, डॉक्टर साहब और उनके जो मुलाजमीन वगैरह हैं, उनको उन्होंने नॉमिनेट कर दिया है। कैसे नॉमिनेट किया है, उन्होंने क्या लिखा है, ये भी आपकी जो है आज आपके साथ शेयर करेंगे। और साथ साथ एक और चीज़ भी है, लड़की के हवाले से बताया जा रहा है कि एक उसकी कोई आधे पौने घंटे की फ़ोन कॉल है उसी दिन की, वो क्या है, लड़की के मोबाइल के हवाले से पुलिस क्या कह रही है। आज की वीडियो में ये सारी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि मैं इसके ऊपर पहले एक वीडियो कर चुका हूँ मंडे वाले दिन। अब मेरी वो वीडियो वो इनिशियल है, उसमें सारी तफसील मैंने बताई थी, आप देख सकते हैं। उसमें यही है कि जी जब लड़की पुलिस को कॉल आती है कि जी एक लड़की ने खुदकुशी कर ली है, पुलिस जब वहाँ पहुँचती है तो घर का मालिक, क्योंकि डॉक्टर होता है, वो बंगले का जो मालिक है, वो बच्ची की लाश जो है वो पंखे से उतार चुका होता है, तो पट्टा पंखे के ऊपर मौजूद होता है। और वो पुलिस जब उससे पूछती है कि आपने लाश क्यों उतारी है, तो वो ये बताता है कि जी क्योंकि मैं डॉक्टर हूँ तो मैंने कहा कि इसको फर्स्ट एड दे दूँ, शायद ये बच जाए, लेकिन ये नहीं बची है, ज़ाहिर बात है। फिर उसके बाद इस लड़की की जो लाश है वो अस्पताल मुंतकिल की जाती है पोस्टमार्टम के लिए और अगली जो कार्रवाई है उसके लिए। लेकिन पुलिस को ये मामला मशकूक लग रहा होता है। पुलिस ये बताती है उसी दिन ही कि जी 2-3 चीज़ें ऐसी थी जिनकी वजह से जो है हमें शक है। एक, जो लड़की की लाश है क्यों उतारी गई। दूसरा, पंखे के पर टेढ़े नहीं हुए थे, पंखे के पर अपनी जगह मौजूद थे। तीसरा, लड़की की जो गर्दन है उसके ऊपर भी कुछ निशानात थे। बहरहाल अब जो है इसकी जो मेडिकल रिपोर्ट इनिशियल मेडिको लीगल की जो रिपोर्ट है, उस जो ज़राए से मुझे पता चली वो आपके साथ शेयर करेंगे, और उसके वालिदैन ने मुकदमे में क्या लिखवाया वो आपके साथ शेयर करता हूँ। सबसे पहले तो जी जो मेडिको लीगल है वो ये बताते हैं, ज़रा ये बताते हैं कि जो पोस्टमार्टम इब्तदाई तौर पे हुआ था उसमें लड़की के साथ ज़्यादती के शवाहिद मिले हैं। इसकी मौत से पहले उसके साथ जो है वो ज़्यादती की गई है, ये बाकायदा तौर पे बताया जा रहा है। और साथ-साथ ये भी है कि जी वो कहते हैं कि इसका मौत जो है गला घोंटना जो है इसकी मौत का बायस बना है, यानी इसको किसी ने गला घोंट के मारा है। अब ये उसको फंदा लगने की वजह से ये मामला है या उसको किसी ने मार के ऊपर लटकाया है, ये सारी सूरत हाल जो है वो मशकूक है। मेडिको लीगल ये कहती है कि जी पोस्टमार्टम की हतमी रिपोर्ट मिलने पर ही बाज़ाब्ता तौर पर तस्दीक की जा सकेगी कि असल मामला है क्या। पुलिस हुकाम ने कहा है कि पोस्टमार्टम की हतमी रिपोर्ट का इंतजार है और लड़की का जो मोबाइल फ़ोन है उसका डेटा भी हासिल किया जा रहा है। वाक़ये की नौयत के हवाले से कुछ भी कहना कबल अज़ वक्त होगा, पुलिस ये बता रही है। बहरहाल जी, जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ, ये पारिया नामी लड़की जो है दरख्शां थाने में इसके कत्ल का मुकदमा दर्ज था। और जो है अब जो मुकदमा दर्ज करवाया गया है उसमें क्या कुछ है वो आपको बता देता हूँ। जो वालिद हैं इस बच्ची के, वो कहते हैं कि जी जो बच्ची है उसको मैंने 10 माह कबल जो है यहाँ पर मुलाजिम रखवाया था, जो मुस्तकिल तौर पर जो है वो बंगले में रिहाइश पजीर थी। जैसे आपको पता है हमारे यहाँ जो परमानेंट मुलाजमीन होते हैं वो थ्रू आउट 24 आवर्स आपके साथ होते हैं, खाते पीते रहते वो आपके साथ ही है, तो टोटल जिम्मेदारी जो है वो आपके ऊपर होती है उनकी। इसलिए जो इस लड़की का वालिद है उसने FIR में जो कुछ लिखवाया वो आपको पढ़ के सुना देता हूँ, तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा उसका वालिद क्या कह रहा है। लड़की का वालिद जो है उसने बंगले के मालकान और मुलाजमीन जो उस बंगले में मौजूद हैं उस पर बच्ची के कत्ल का शुबा उसने जाहिर किया है। उसने कहा जी कि मुझे शक है कि मेरी बच्ची को इन्होंने कत्ल किया। मकतूला के वालिद कहते हैं कि बेटी को 10 माह कबल बंगले पर मुलाजिम रखवाया था, मुस्तकिल बंगले पर रह रही थी। 12 मई को बेटी ने फ़ोन किया, तकरीबन पौना घंटा मेरी बच्ची से बात हुई। ये वकूए वाला दिन है जिस दिन ये बच्ची का ये मामला हुआ है। और ये जो कॉल का कहा जा रहा है कि पौने घंटे की कॉल है, वो वालिद के साथ कॉल थी। वालिद बताता है कि जी मेरी बड़ी तफसीली बात हुई और बच्ची ने उस कॉल में मेरे साथ कोई ऐसी बात नहीं की है जिससे मुझे ये शुबा हो कि जी खुदा न खास्ता कोई मामला है, वो कुछ करने जा रही है या कोई उसके लिए या उसके साथ कोई प्रॉब्लम चल रहा है। वो कहता है मेरे साथ ऐसा बच्ची ने कोई बात नहीं की। वालिद ये बताता है कि उसी रोज़ ही जिस रोज़ मेरी बच्ची से बात हुई, शाम 5 बजे के आसपास जो है वो जो बंगले के मालिक का बेटा है शहरोज़,
اس نے فون کر کے بتایا کہ آپ جلدی کراچی پہنچو، آپ کی بیٹی نے پنکھے سے لٹک کر خودکشی کر لی ہے۔ اب والدین حیدرآباد میں رہ رہے ہیں، بچی کراچی میں ہے، آپ کو پتہ ہے 2-2.5 گھنٹے کی وہ جو بیچارے پرائیویٹ گاڑیوں پہ آتے ہیں ان کے لیے تو زیادہ سفر ہے، اپنی گاڑی پہ بھی 2-2.5 گھنٹے لگ جاتے ہیں حیدرآباد ٹو کراچی۔ بہرحال والدین وہاں سے بھاگ کے جب کراچی ہے تو وہ یہ بتاتے ہیں کہ جب ہم کراچی پہنچے تو بچی کی لاش کو جناح ہسپتال منتقل کر دیا گیا تھا، FIR میں لکھوایا انہوں نے۔ وہ کہتے ہیں کہ جی ہم جب پوسٹ مارٹم ہو گیا اس کے بعد جو ہے ہم اس کو آخری رسومات کے لیے حیدرآباد لے گئے تھے۔ بہرحال وہ کہتے ہیں کہ اب ہم حیدرآباد سے واپس آ گئے ہیں اور میری بیٹی کی حفاظت کی ذمہ داری جو ہے وہ بگلے والوں کی تھی جن کے پاس میں نے بچی ملازم رکھوائی تھی۔ ان کے والد نے یہ الزام عائد کیا ہے، انہوں نے کہا کہ جی FIR میں انہوں نے لکھوایا ہے کہ جی ان کے بنگلے کے مالکان پر ذمہ داری تھی، شبہ ہے میری بیٹی کو قتل کیا گیا ہے، نامعلوم وجوہات کو چھپانے کے لیے بیٹی کو قتل کیا گیا۔ اب یہ نامعلوم وجوہات آپ کو پتہ ہے ایسے کیسز میں جوان بچیوں کے، جوان لڑکیوں کے یا لڑکیوں کے کیسز میں جو نامعلوم وجوہات وہی ہوتی ہیں، خدا نخواستہ زیادتی والا بتا رہے میڈیکو لیگل والے۔ اب یہ کس نے کی ہے؟ کسی ملازم نے کی ہے، بنگلے میں سے کسی نے کی ہے، باہر سے کسی نے آ کے کی، اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے، پولیس انویسٹیگیٹ کر رہی ہے۔ لیکن میڈیکل یہ بتاتا ہے کہ بچی کے ساتھ ہوئی ہے زیادتی اور گلا بھی اس کا دبایا گیا، اب وہ پھندا لگنے والا ہے، وہ بھی ابھی پولیس یہ کہتی ہے کہ جو فائنل پوسٹ مارٹم رپورٹ آ جائے گی تو اس میں چیزیں بڑی کلیئر ہو جائیں گی۔ بہرحال جی یہ سارا معاملہ جو ہے اس بچی کے حوالے سے 2 ڈیولپمنٹس تھی، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں، پوسٹ مارٹم رپورٹ کے حوالے سے انیشیل اور جو اس کے والد نے FIR کروائی۔ ایک اور واقعہ میری نظر سے گزرا تو آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا کیونکہ ایسے واقعات پڑھ کے بندے کو یہ فیل ہوتا ہے باقاعدہ طور پہ کہ خدا نخواستہ تمام شہروں میں یہ ہو رہا ہے، میں کراچی کو بلیم نہیں کروں گا، ظاہر ہر جگہ ہو رہا ہے کہ ہمارے آپ کے میرے سب کے بچے بیٹے بیٹیاں سب جاتے ہیں اسکول کالجز جاتے ہیں، دوستوں کے ساتھ باہر پھر رہے ہوتے ہیں، تو ایسی خبریں سن کے بندے کو فیل ہوتا ہے کہ پتہ نہیں وہ پھر محفوظ ہی نہیں ہے۔ راہ چلتے ہوئے ان کے پاس موبائل فون بھی ہوتے ہیں، پیسے بھی ہوتے ہیں تھوڑے بہت، گاڑی یا بائک بھی ہوتی ہے، ظاہر ہے راہ چلتے ہوئے کوئی بھی انہیں روکے گا، گن پوائنٹ پہ روکے گا اور انہیں کہے گا چیزیں دے دو، اگر خدا نخواستہ مزاحمت کریں گے تو پھر انسانی جان کی، میں نے کل بھی بتایا تھا کہ کوئی قیمت نہیں۔ 10 روپے، 15 روپے، 20 روپے، 50 روپے، 100 روپے، 1000 روپے، اتنے کا۔ اب بعض لوگوں کے پاس جو موبائل ہوتے ہیں 1500 2000 والے، تو ان کے پیچھے بھی آپ نے دیکھا ہے کہ کراچی میں اور دوسرے شہروں میں ڈکیٹیاں کرتے ہوئے لوگ مار کے چلے جاتے ہیں۔ ایسا ہی ایک واقعہ، نہال نامی بچہ یونیورسٹی میں 3rd سیمسٹر کا طالب علم، والدین کا اکلوتا بیٹا، کراچی سائٹ سپر ہائی وے جمالی پل کے قریب رات کو اس کو ڈاکوؤں نے روکا، ماموں کے ساتھ یہ جا رہا تھا، ماموں اس کے ساتھ تھے، اس کے پاس ماموں کا لائسنس یافتہ پستول تھا، ڈاکوؤں نے جب روکا تو اس نے پستول نکال کے ڈاکوؤں پہ فائرنگ کی، ڈاکوؤں نے اس کے اوپر جوابی فائرنگ کی، انفارچونیٹلی اس بچے کو گولی لگ گئی، اس کی ہو گئی ڈیتھ، اور ساتھ ساتھ جو اس کے ساتھ ماموں ٹریول کر رہے تھے وہ ماموں زخمی ہو گئے، لیکن اس نے جو فائرنگ کی تھی اس سے ایک ڈاکو بھی مارا گیا۔ دوسرا ڈاکو فائرنگ کرتے ہوئے جھاڑیوں میں جا چھپا، جو پولیس پارٹی گشت کر رہی تھی وہ وہاں پہ پہنچے، انہوں نے اس ڈاکو کا پیچھا کیا، اس کو زخمی کیا، اس کو مار دیا، اور یہ واقعہ جو ہے بڑا افسوسناک کل کراچی میں پیش آیا۔ جو بچہ فوت ہوا ہے اس کی شناخت جو ہے وہ نہال، اور جو زخمی اس کا ماموں ہے اس کی شناخت جو ہے وہ ایاز کے نام سے ہوئی ہے۔ اور دونوں جو ہے گلشن معمار سے واپس آ رہے تھے کہ موٹر سائیکل سوار ملزمان نے روک کر لوٹنے کی کوشش کی اور ان کے ساتھ یہ واردات ہوئی ہے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے جی۔ ایسے واقعات سن کے میں جیسے آپ کو پہلے کہہ رہا ہوں بڑا افسوس ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کرم کرے، پتہ نہیں یہ جو ہمارے بچے باہر پھر رہے ہوتے ہیں ان کی حفاظت کس کی ذمہ داری ہے؟ جن کی ذمہ داری ہے اللہ ان کو توفیق دے، کو زیادہ اس پہ ذرا توجہ دے اور صحیح طریقے سے کام کریں، مزید اس کو بہتر کریں، تاکہ اس طرح کسی کا وہ اکلوتا بیٹا تھا، وہ اس کے والدین پہ کیا گزری ہوگی، ان کا سہارا تھا، پتہ نہیں والدین بیچارے بوڑھے ہیں جوان ہیں کیا معاملہ ہے، باقی کتنے بچے ہیں ان کے۔ جو خبر میرے سامنے میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی، اللہ تعالیٰ جو ہے سب پہ اپنا رحم کرے، اللہ سب کے بچوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور اللہ جو ہے سب کو ہدایت دے۔ اجازت دے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ یہ لڑکی والے معاملے کے اوپر 2 ڈیولپمنٹس تھی، میں نے اس کے اوپر انیشیل ویڈیو کی ہے۔ میری کوشش ہوتی ہے کہ جب بھی کوئی ڈیولپمنٹ آتی ہے، جب میں کوئی سٹوری کرتا ہوں تو اس کے فالو اپ ضرور کرتا ہوتا ہوں۔ میرے سامنے 2 چیزیں آئی تھیں، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ آپ اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھا کریں، اللہ پاکستان کامیاب ناصر ہو، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نابود کرے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی بشرط زندگی۔ آپ سے درخواست ہے اگر آپ نے اب تک میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا، یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئکن کو کلک کریں تاکہ جو ویڈیو اپلوڈ کروں وہ نوٹیفیکیشن کی صورت میں آپ تک پہنچے۔ ساتھ میں آپ نے میرا فیس بک پیج ہے شاہد ثقلین کے نام سے، اس سے بھی فالو کریں، ویڈیوز کو لائک شیئر کیا کریں، اپنا فیڈ بیک جو کمنٹس کی صورت میں ضرور دیا کریں۔ اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ پاکستان سے آباد، اللہ حافظ۔